خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان ماہ رحمان اپنے میزبان صفدر علی محسن کے ساتھ۔ سلسلہ نعت ہمارا جاری ہے اور وہیں سے دوبارہ انشاءاللہ ہم اپنا تعلق جوڑتے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے سید زبیب مسعود شاہ۔ شاہ صاحب، نعت سے پہلے ایک مختصر سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، میری اور میرے ناظرین کی انفارمیشن کے لیے۔ بڑے مناسب ترین ایک عرصے اور ڈیوریشن کے اندر اللہ رب العزت نے آپ کو بڑی عزت اور وقار سے نوازا ہے، الحمدللہ۔ میں سوال یہ میرا ہے کہ کتنی محنت کرنی پڑی آپ کو یہاں تک پہنچتے ہوئے، تاکہ میرے ناظرین بھی جانیں کہ کسی شعبۂ زندگی میں مقام مرتبہ حاصل کرنے کے لیے کیا کیا تگدو کرنی پڑتی ہے۔ کیونکہ بعض اوقات ہمارے ذہن میں ہوتا ہے کہ شاید کوئی گھر بیٹھے ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، مسئلہ ہو جاتا ہے کہ بندہ شہرت کی بلندیوں پہ پہنچ جاتا ہے۔ آپ بتائیے گا، اس مقام و مرتبے تک، عزت کے مقام تک پہنچتے ہوئے آپ نے کتنی کس انداز میں محنت کی؟ اصل میں سب سے پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جب تک اللہ پاک کا فضل جو ہے وہ شامل حال نہ ہونا، بے شک، تو محنت بھی جو ہے وہ شاید کام نہیں آتی۔ یہ تو شاید سب بنیادی بات ہے، بلکہ میں یہ کہوں گا انڈرسٹوڈ ہے۔ اللہ کی مرضی کے بغیر تو کوئی چیز جو ہے وہ پذیر نہیں ہوتی۔ پھر یہ کہ میں 95 میں قبلہ شاہ صاحب جناب سید منظور القونین کا شاگرد ہو گیا تھا، تو اس وقت شاہ صاحب کی مصروفیات بہت زیادہ ہوتی تھیں، آئے دن مطلب پروگرامز پہ جانا، سفر بہت زیادہ۔ ہاں جی، تو میرا یہ معمول تھا کہ میں نے روزانہ جانا ہوتا تھا ان کے گھر، تو مجھے کہیں دو ہفتے ڈھائی تین ہفتے بعد ایک دفعہ مل جاتے تھے۔ اچھا، لیکن میں نے روز جانا ہوتا تھا، یعنی کہ انتظار بھی بڑا صبر آزما ہوتا تھا۔ تو الحمدللہ اتنا مجھے مطلب جنون کی حد تک شوق تھا، ان سے پیار بھی بہت زیادہ تھا، ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا۔ تو یہ کہ محنت واقعی کی ہے الحمدللہ میں نے، تو صحیح جنونی بن کے جو ہے نا میں نے بڑی بات سے الحمدللہ، اور یہی وجہ ہے کہ وہ آپ کا جنون، وہ آپ کا جو پیشن ہے، وہ آج آپ کے سامنے عزت کی صورت میں کھڑا ہے، اور اللہ رب العزت نے آپ کو اس محنت کا صلہ عطا کیا، اور آپ نے جو اپنے استادوں سے سیکھا ہے اور اس پر عمل کیا ہے، تو آج عزت آپ کے سامنے کھڑی ہے۔ جی الحمدللہ۔ شاہ صاحب، کیا آپ پیش فرمائیے گا ہمارے ناظرین کے لیے کن اشعار کا انتخاب ہے؟ میں استاد گرامی کی ایک نعت پاک ہے پڑھی ہوئی، جناب حافظ مظہر الدین مظہر رحمۃ اللہ علیہ، ان کا بہت خوبصورت کلام ہے، پیش کرتا ہوں۔ سا
سبحان اللہ جو گناہگار کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار کی رحمت سبحان اللہ جو گناہگار کے ساتھ یہ تو تیبا کی محبت کا سیر بنا ماشاءاللہ یہ حافظ مظہر الدین مظہر رحمۃ اللہ علیہ کا زمزمہ نعت آپ نے سماعت فرمایا. نعت شریف کا ایک اور نذرانہ پروگرام میں شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے حافظ محمد ارشد نقشبندی صاحب. حافظ صاحب کن اشعار کا انتخاب اس دفعہ آپ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے؟ حضرت پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ کے اشعار کے کچھ اشعار انتخاب ہے. بسم اللہ. اس کو نہ چھو سکے کبھی رنج و بلا کے حال اس کو نہ چھو سکے کبھی رنج و بلا کے حال میں رسول خدا کے ہاتھ کیا بات ہے سبحان اللہ بہت خوب اٹھے ہیں جس کے حق میں رسول خدا کے ہاتھ کیا کہیں خدا کے ہاتھ سبحان اللہ ماشاءاللہ بے حد و بے شمار خطائیں صحیح مگر اللہ اکبر بے حد و بے شمار خطائیں صحیح مگر کچھ غم نہیں کہ لاج ہے
اللہ اکبر. اب مصطفیٰ کے کچھ غم نہیں, کچھ غم نہیں کہ لاج ہے. اب مصطفیٰ کے ہاتھ, اور شعر سنیے بسم اللہ. ممکن نہ تھا کہ روضہ اقدس کو چھو سکے. اللہ اکبر, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ممکن نہ تھا کہ روضہ اقدس کو چھو سکے. آگے بڑھا دیا ہے نظر کو بنا کے ہاتھ. اللہ بھائی بھا, آگے بڑھا دیا ہے. کیا بات, آگے بڑھا دیا ہے نظر کو بنا کے ہاتھ. کیا خوب ہے, آگے بڑھا دیا ہے نظر کو بڑھا کے ہاتھ, نظر کو بنا کے ہاتھ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں ہوں گدائے کوچے آلے نبی نصیب. کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں ہوں گدائے کوچے آلے نبی نصیب. ارے دیکھیں دیکھیں تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. کیا بات, دیکھیں مجھے تو نارے جہنم لگا کے ہاتھ, لگا کے ہاتھ. اس کو نہ چھو سکے کبھی رنجو بلا کے ہاتھ. کیا بات, اٹھے ہیں جس کے حق میں رسول خدا کے ہاتھ. واہ بہت خوب, سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں ہوں گدائے کوچائے آلے نبی نصیر, دیکھے تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. گولڑا شریف کے عظیم خانوادہ کے عظیم سپوت پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ کا زمزمہ نعت آپ نے سماعت فرمایا. ناظرین محترم, اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام اور یہ بابرکت نشست اپنے اختتام کو پہنچتی ہے. آپ سے اجازت لینے سے پہلے میں انتہائی ممنون ہوں اپنے ایوان کے معزز مہمانوں کا. حافظ محمد ارشد نقشبندی صاحب آپ تشریف لائے, سید زبیب مسعود شاہ صاحب آپ تشریف لائے, بڑا ممنون ہوں آپ کا. آپ لوگوں نے اس پروگرام کو زینت بخشی, میں آپ کی سلامتی اور خیر و عافیت کے لیے دعا گو ہوں. محترم ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہماری اس بابرکت نشست کا اختتام ہوتا ہے. اپنے میزبان صفدر علی محسن کو اجازت دیجیے اس پیغام کے ساتھ کہ رمضان کا ہر لمحہ, ہر گھڑی, ہر ساتھ ہمیں خیال کرنا ہے غور و فکر کے لیے, دعوت عمل کے لیے. اللہ حافظ و ناصر.